داڑھی کے بارے میں قرآن اور رسول کا کیا حکم ہے کہ داڑھی واجب ہے اور کٹانے والا فاسق و فاجر ہے؟ قرآن کہتا ہے جو میرا نبی کہے وہ عمل کرو، جو نبی کو روکے رک جاؤ، جب نبی نے حکم دیا کہ داڑھی بڑھاؤ تو یہی قرآن کا حکم ہے، اللہ کا نبی اپنے طرف سے حکم نہیں. اچھا پھر قرآن میں موجود ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھائی کی داڑھی پکڑی، داڑھی تھی تو پکڑی نا، داڑھی نہ ہوتی تو کیا پکڑتے؟ اگر فرنچ کٹ ہوتی تو ہاتھ میں نہ آتی نا. لا تاخذ بلحیتی ولا براسی، چھوٹی داڑھی بھی سنت کے خلاف، ایک مشت کم سے کم، باقی تم رکھنا شروع کرو، آگے اللہ ہدایت دیں گے.